السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں عارفوالہ سے۔ ہمارے بیرو چیف شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق پٹرولنگ پولیس چیک پوسٹ 163 ای بی عارفوالہ میں ڈی ایس پی پٹرولنگ ملک رفیق کھوکھر نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا۔ ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر پٹرولنگ پولیس محمد رفیق کھوکھر نے چیک پوسٹ 163 ای بی میں رانا محمد اعجاز، محمد طارق اور فہد رضا کی موجودگی میں اپنے دستے مبارک سے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ اس موقع پر ڈی ایس پی ملک رفیق نے یونین آف جنرل رجسٹرڈ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پورے ڈسٹرکٹ کی جتنی بھی چیک پوسٹیں ہیں ان سب میں پودے لگائے جائیں گے۔ آخر ہر وطن عزیز کے لیے دعائیں خیر کی۔